بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو میرا نام ہے شیرغنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیرغنی یوٹیوب چینل. تو فرینڈز آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے نوکیا موبائل کے بارے میں. آپ کے پاس اگر کسی بھی قسم کا نوکیا موبائل موجود ہے, چاہے انڈرائڈ ہے چاہے سادہ موبائل ہے, کوئی بھی ہے ٹھیک ہے, اور آپ اس کو ریسٹور کریں گے کوڈ کے ذریعے, تو آج میں آپ بھائیوں کو پانچ ایسے امیزنگ کوڈ بتاؤں گا شاید کسی نے آج تک نہیں بتایا ہوا ہوگا. تو چلیے ہم چلتے ہیں اپنی ٹاپک کی طرف. ٹھیک ہے, سب سے پہلے آپ بھائیوں نے ملانا ہے سٹار ہیش ڈبل سیون اور آگے ایٹ زیرو ہیش. ٹھیک ہے, جب آپ یہ نوکیا موبائل سے ملائیں گے اور اوکے کریں گے تو یہاں وہاں پر آپ سے پاسورڈ مانگے گا جو آپ کا موبائل کا ہوتا ہے. عام طور پر نوکیا کوئی بھی ہو, چاہے انڈرائڈ ہو, چھوٹا ہو, بڑا ہو, کوئی بھی ہو, اس کا کمپنی کی طرف سے جو کوڈ آتا ہے وہ 1 2 3 4 5 یہ پانچ ہندسے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو پھر آپ وہ کوڈ ڈائل کریں گے تو آپ کا موبائل ریسٹور ہوگا. اگر آپ نے 10 سال کیوں اس کو یوز نہ کیا ہوا ہو, ٹھیک ہے, تو یہ کوڈ ڈائل کرنے سے ایسا ہوگا جیسے کہ اسی وقت وہ کمپنی سے آیا ہوا ہو, مطلب سیٹنگ اس کا وہ ہوگا جس طرح کمپنی سے آتا ہے موبائل اور کوئی چیڑ چاڑ مطلب کسی نے نہیں کی ہو تو اسی طرح آپ کا موبائل بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا اس کے علاوہ ایک اور کوڈ ہے ہمارا پاس, دوسرے نمبر پر جو ہمارا پاس کوڈ ہے وہ ہے سٹار ہیش 353 اور آگے 353 738 ہیش. ٹھیک ہے, دوسرے نمبر پر ہمارے پاس جو کوڈ ہے وہی ہے سٹار ہیش 353 738 ہیش. ٹھیک ہے, تو اسی طرح آپ بھائیوں نے اس کو بھی ملا کے اوکے کر لینا ہے. اوکے کرنے کے بعد اگر آپ نے اپنا کوڈ چینج نہیں کیا ہے ٹھیک ہے سیٹنگ سے, تو آپ نے 1 2 3 4 5 ملا کے اس کو ریسٹور کر لینا ہے. اچھا تیسرے نمبر پر جو ہمارا پاس کوڈ ہے سٹار ہیش 2820 ہیش. ٹھیک ہے, 2820 ہیش یہ ہے. ٹھیک ہے, اس سے آپ بھائیوں نے اوکے کر لینا ہے. اور یہ اس کے جو اور بھی مختلف مطلب اور بھی بہت سارے اس طرح اس کے جو ہے نا فائدے ہے وہ بھی آپ بھائیوں کو میں بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اچھا یہ آپ بھائیوں نے ملانا ہے, جیسے آپ یہ کوڈ ملائیں گے تو آپ کا موبائل ریسٹور نہیں ہوگا بلکہ آپ کا موبائل کے جو بلوٹوتھ ہے وہ آٹومیٹک آن ہو جائے گا. اگر آپ کو پتہ نہیں ہے کہ میرا موبائل کا جو بلوٹوتھ ہے وہ کہاں سے کھلتی ہے تو آپ بھائیوں نے سمپلی اسے اوکے کر لینا ہے سٹار ہیش 2820 ہیش, تو آپ کا موبائل کا جو بلوٹوتھ ہے وہ اوپن ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اچھا اس کے بعد ہمارے پاس جو کوڈ ہے وہی ہے کہ سٹار ہیش 30 ہیش. اس کو اگر آپ اوکے کریں گے, اوکے کرنے کے بعد آپ کا سیکورٹی کوڈ جو ہے وہ شو ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اچھا اور ایک اور ہمارا پاس کوڈ ہے وہ میرا خیال میں نوکیا کے علاوہ بہت سارے نمبر پر لگ جاتے ہیں. اگر آپ یہ ملائیں گے تو آپ کا موبائل مطلب اگر آپ کو کوئی کال کرتا ہے تو اس کو یہ نہیں سنائے دے گا کہ آپ کا مطلوبہ نمبر مصروف ہے, مطلب یہ اس کو یہ کہے گا کہ دوسری لائن پر مصروف ہے, مطلب آپ کو پتہ لگے گا کہ مجھے کون کال کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اور ایک اور بھی امیزنگ کوڈ ہے, یہ پانچ ہو گئے, اب میں 6 نمبر کوڈ بتانے جا رہا ہوں وہ بھی ریسٹور کے لیے ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ میں مجھ سے رہ گیا تھا, بھول گیا تھا, اس کو بھی اگر آپ نوکیا سے اوکے کریں گے, اوکے کرنے کے بعد آپ کا موبائل ریسٹور ہو جائے گا. تو فرینڈز مجھے امید ہے کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ بھائیوں کے لیے بہت ہیلپ فل ثابت ہوگی. اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو یوٹیوب میں لائک بٹن ضرور دبائے گا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا, اور اگر آپ بھائی کو ہمارا ویڈیو اچھی لگتی ہے اور ہمارا ویڈیو سے فائدہ ہوتا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. کسی اور ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک لیے اجازت دیجیے. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ. جہاں بھی رہیں خوش رہیں آباد رہیں. تھینک یو.